अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एबीएन न्यूज। मैं हूं हसन रऊफ और मैं हूं आयशा फारूक। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं, अमेरिका और ईरान मुज़ाकरात ताल्लुकात में बेहतरी आएगी या कशीदगी बरकरार रहेगी। ईरान ने अमेरिका को पाकिस्तान के जरिए नई तजावीज पेश कर दी। मुआहदे के लिए ईरान की जानिब से अमेरिका को हुर्मुज़ खोलने, नाकाबंदी खत्म करने और जौहरी मामले को बाद के मरहले तक मुलतवी करने की तजावीज पेश की गई है। ट्रंप का ईरान की तजावीज का जायजा लेने का इम्कान। ट्रंप ईरान की सूरत हाल पर व्हाइट हाउस के सिचुएशन रूम में आला कौमी सलामती और खारजा पॉलिसी टीम के साथ अहम इजलास करेंगे, जिसमें मुज़ाकराती तातुल और आइंदा के लाइहा अमल पर गौर किया जाएगा। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक कोई भी मुआहदा सिर्फ अमरीकी मुफादात को मद्देनजर रखकर किया जाएगा। ईरान को कभी जौहरी हथियार हासिल करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। बिल्कुल, सदर ट्रंप कहते हैं कि ईरान को कभी भी जौहरी हथियार रखने की इजाजत नहीं देंगे। मॉस्को में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से ईरानी वजीर खारजा की मुलाकात हुई है, जिसमें दो तरफा ताल्लुकात और मशरिक वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। रूसी मीडिया के मुताबिक मुलाकात के दौरान सदर पुतिन ने कहा कि उन्हें ईरानी सुप्रीम लीडर का पैगाम मौसूल हो गया। सदर पुतिन ने ईरानी सुप्रीम लीडर के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। उनका कहना है कि उम्मीद है जल्द ईरानी अवाम की मुश्किलात खत्म होंगी और खित्ते में अमन कायम होगा। रूसी सदर ने मजीद कहा कि रूस मशरक वस्ता में अमन के क़याम के लिए हर मुमकिन मदद फ्राहम करता रहेगा। अमेरिका का ईरान को अपनाए हुर्मुज़ पर कंट्रोल या टैक्स लेने का हक तस्लीम करने से इनकार। अमेरिकी वजीर खारजा मार्को रूबियो ने वाज़ेह किया, अमेरिका ईरान की जानिब से अपनाए हुर्मुज़ पर कंट्रोल कायम करने या जहाज़ों से टैक्स वसूल करने की किसी सूरत कबूल नहीं करेगा। फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू में उन्होंने कहा, अपनाए हुर्मुज़ एक बैनुल-अक़वामी आबी गुजरगाह है और किसी एक मुल्क को यह हक हासिल नहीं कि वो फैसला करे कौन इससे गुजरता है या इसके बदले अदायगी करे। अगर ईरान रास्ता खोलने के नाम पर इजाजत लेने या अदायगी की शर्त आयद करता है तो ये काबिल कबूल नहीं। आलमी समुद्री कवानीन की पासदारी जरूरी है और अगर ईरान ने पाबंदियां जारी रखी तो मुमकिन तौर पर इत्तेहादी ममालिक मिलकर आजादाना जहाजरानी को यकीनी बना सकते हैं। दूसरी जानिब ईरान के पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर बयान में 30 मिलियन से ज्यादा ईरानी शहरियों ने जान फिदाए बराए ईरान मुहिम में रजिस्ट्रेशन के लिए मुल्क के खिलाफ मुमकिन अमरीकी और इसराइली इकदाम के लिए मुकाबले के लिए आमादगी का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि वो खुद भी इन 30 मिलियन फिदाकारों में शामिल समझते हैं और ईरानी अवाम को तारीख में फख्र का बायस करार दे दिया। कालिबाफ ने कहा कि ईरान हमेशा अपने बहादुर और मुहिब वतन शहरियों से ताकत हासिल करता रहेगा और कौमी इत्तेहाद मुल्क की बुनियादी कुव्वत है। खत्म पीएसएल प्ले ऑफ मरले में शायकीन को स्टेडियम में दाखिले की इजाजत मिल गई है। वजीर आजम ने पीएसएल के प्ले ऑफ मैचेस में तमाशाइयों को स्टेडियम में आने की इजाजत दे दी है। अब अवाम बरह रास्त मैचेस स्टेडियम में देख सकेंगे। वजीर आजम ने शायकीन से अपील की है कि वो मैचेस देखने के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करें या ईंधन के कम से कम इस्तेमाल को यकीनी बनाएं ताकि कौमी कफात जारी मुहिम को फरोग दिया जा सके। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने प्ले ऑफ मरहले में शरीक चारों टीमों के लिए नए ख्वाहिशात का इजहार भी किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दाखिला और चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने वज़ीर आज़म हाउस में मुलाकात की, जिसमें पीएसएल मैचेस में शायकीन की शिरकत से मुतालिक मुशावरत की गई। मुलाकात में सिक्योरिटी इंतजामी अमूर का जायजा लिया गया, जबकि पीएसएल मैचेस में शायकीन क्रिकेट की शिरकत के हवाले से तफसीली गौर किया गया। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का कहना है, वज़ीर आज़म ने पीएसएल के प्ले ऑफ के तीनों मैचेस में भी अवामी शिरकत की मंजूरी दे दी है। एक अहम शर्त भी आयद की गई है कि शायकीन को सख्ती से तरगीब दी जाती है कि वो मैचेस में शिरकत के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करें या ईंधन के इस्तेमाल को कम से कम रखें ताकि जारी कौमी कफायत जारी मुहिम को तकवीयत मिल सके। पीएसएल 11 के टिकटों की फरोख्त। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कल कराची में इस्लामाबाद यूनाइटेड और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान क्वालिफायर मैच के टिकट निर्ख और दस्तयाबी का ऐलान कर दिया। पीसीबी के मुताबिक कल कराची में होने वाले मैच में तमाम इंक्लूयर्स के टिकट की एक ही कीमत होगी। तमाम इंक्लूयर्स के टिकट से 500 रुपए में फरोख्त किया जाएंगे। क्वालिफायर मैच के ई टिकट्स आज रात दस्तयाब होंगे। पीसीबी ने सेनेट को तनख्वाहों और मराद की तफसीलात देने से इनकार कर दिया। ज़राए के मुताबिक सिलेक्शन बोर्ड और अहदेदारों की माली तफसीलात खुफिया करार। T20 वर्ल्ड कप के लिए टीम के साथ जाने वालों की फहरिस्त भी जाहिर न करने का फैसला किया गया। ज़राए का कहना है कि पीसीबी ने सेनेट को इन कैमरा ब्रीफिंग देने की पेशकश की है। सेनेटर हिदायतुल्लाह के सवाल पर काबीना डिवीजन ने सेनेट को आगाह कर दिया है। खिलाड़ियों और अहदेदारों की मालूमात को हसास करार दिया गया। मालूमात अफराद की सलामती और तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक है। गैर ज़रूरी तशहीर सिक्योरिटी खदशात पैदा कर सकती है। पीसीबी पर खिलाड़ियों और मुलाजमीन की राजदारी बरकरार रखना लाजिम है। इसहाक डार
اور برطانوی وزیر خارجہ کے درمیان اہم ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی تازہ صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ برطانوی وزیر خارجہ کی پاکستان کی سفارتی کاوشوں کی تعریف کی، امن و استحکام کے لیے مکالمے اور سفارتکاری جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ دونوں ممالک کا رابطے میں رہنے کا فیصلہ پاکستان کا خطے میں امن کے فروغ کے لیے کردار اجاگر۔ معیشت سے جڑی اہم خبر ہے کہ اسٹیٹ بینک کی جانب سے شرح سود میں اضافہ کر دیا گیا۔ اسٹیٹ بینک نے مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا۔ شرح سود 11.5% مقرر کر دی گئی ہے۔ نئی شرح سود کا اطلاق 28 اپریل 2026 سے ہوگا۔ مرکزی بینک کے مطابق مہنگائی پر قابو پانے کے لیے شرح سود میں اضافہ کیا گیا۔ مالیاتی استحکام کے لیے سخت پالیسی اپنائی گئی۔ پالیسی ریٹ میں 100 بیسس پوائنٹس کا اضافہ کر دیا گیا۔ اجلاس میں اہم معاشی فیصلے کیے گئے ہیں۔ وزیر توانائی اویس لغاری کو یورپی یونین وفد سے ملاقات، پاکستان میں پاور سیکٹر میں جاری اصلاحات بارے تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر توانائی نے وفد کو پاور سیکٹر اصلاحات پر بریفنگ دی۔ اویس لغاری کا کہنا تھا قومی گرڈ کی ڈیجیٹلائزیشن اولین ترجیح ہے۔ اصلاحاتی عمل کے ذریعے سمارٹ میٹرز کی تنصیب تیز کر دی گئی۔ ٹرانسمیشن سسٹم اپ گریڈ، بیٹری سٹوریج سسٹم شامل کرنے پر کام جاری ہے۔ ڈسکوز کی نجکاری میں یورپی کمپنیوں کے لیے مواقع ہیں۔ وزیر توانائی نے کہا کہ مہنگے RFO پاور پلانٹس فروخت کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ 7000 میگا واٹ مہنگے منصوبے ختم کر دیے ہیں، جس سے $17 ارب کی بچت آئے گی۔ IGCEP پلان میں بڑی تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ توانائی لاگت کم کرنے پر فوکس ہے۔ یورپی وفد نے اصلاحات پر اطمینان کا اظہار کیا اور سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ وفد نے پاکستان کے پاور سیکٹر میں یورپی سرمایہ کاری کے امکانات روشن ہیں۔ وزیر توانائی اویس لغاری نے یورپی سرمایہ کاروں کو پاکستان آنے کی دعوت دی ہے۔ حکومت شیر افضل مروت کی پیٹیشن کی مخالفت نہیں کرے گی۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے ABN نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شیر افضل مروت جو پیٹیشن دائر کریں گے اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا اور حکومت اس درخواست کی مخالفت نہیں کرے گی۔ جس گراؤنڈ کا آپ نے اسپیسیفکلی ذکر کیا، اس کو ہم تو بھگت چکے ہیں کہ کوئی بھی سزا یافتہ یا جیل میں بیٹھا شخص جو ہے وہ اس قسم کے سیاسی فیصلے نہیں کر سکتا، وہ سیاسی جماعت نہیں چلا سکتا۔ یہ میاں نواز شریف صاحب کے خلاف بڑا مشہور فیصلہ ہے ثاقب نثار صاحب کا۔ اس وقت وزیر اعظم جو ہے وہ عمران خان صاحب تھے اور انہوں نے اس فیصلے کا بڑا خیر مقدم کیا تھا۔ اگر شیر افضل مروت صاحب اس جانب جاتے ہیں، ان کی تعیناتی چیلنج کرتے ہیں، تو حکومت اس پٹیشن کو سپورٹ کرے گی رانا صاحب؟ مخالفت نہیں کرے گی۔ پنجاب اسمبلی نے کم عمر بچوں کی شادی پر پابندی کا بل کثرت رائے سے منظور کر لیا۔ مسودہ قانون حکومتی رکن مجتبیٰ شجاع رحمان نے ایوان میں پیش کیا۔ مسودہ قانون ترمیم کم عمر بچوں کی شادی کی ممانعت پنجاب 2026 ایوان سے کثرت رائے سے منظور کیا گیا۔ منظوری سے قبل حکومتی اور اپوزیشن ارکان نے بل پر سرحاصل بحث کی۔ اپوزیشن رکن قاضی اکبر نے کم عمر شادیوں کے بل پر اعتراض کیا تو حکومتی خواتین ارکان پھٹ پڑے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے کم عمری میں شادیوں کے بل پر اعتراض کرنے والوں کو اپنی بچیوں کو 6، 7، 9 اور 11 سال کی عمر میں شادی کرنے کا مشورہ دے دیا۔ عظمیٰ قرارداد نے کم عمری میں بچیوں کی شادی کو اموات کی بڑی وجہ قرار دے دیا۔ مختصر مدت میں راشن کارڈ، ہمت کارڈ اور مائنورٹی کارڈ سے 16 لاکھ سے زائد لوگ مستفید ہوئے۔ چیف منسٹر پنجاب ہمت کارڈ کے ذریعے 1 لاکھ سے زائد اسپیشل افراد مستفید ہوئے۔ رواں مالی سال میں 2 لاکھ افراد کو ہمت کارڈ کے ذریعے مالی امداد فراہم کی جائے گی۔ پنجاب میں راشن کارڈ کے ذریعے 14 لاکھ سے زائد افراد کی ماہانہ مالی معاونت جاری ہے۔ مریم کو بتائیں پروگرام کے ذریعے مزید 50,000 افراد راشن کارڈ میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ آزاد کشمیر حکومت نے الیکشن ایکٹ میں ترمیم کے لیے صدارتی آرڈیننس جاری کر دیا، جس کے تحت پاکستان میں کالعدم یا ممنوع قرار دی گئی جماعتوں اور ان سے منسلک تنظیموں پر آزاد کشمیر میں بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ آرڈیننس کے مطابق ایسی جماعتیں اور تنظیمیں اب آزاد کشمیر کے انتخابات میں حصہ نہیں لے سکیں گی۔ صدارتی آرڈیننس میں مہاجرین جموں کشمیر 1989 کے لیے رہائش کی تبدیلی سے متعلق نئی شق بھی شامل کی گئی ہے، جس کے تحت کیمپوں میں مقیم مہاجرین اپنی نئی رہائش گاہ پر ووٹ کاسٹ کر سکیں گے۔ حکام کا کہنا ہے کہ اس اقدام کا مقصد انتخابی عمل کو شفاف بنانا اور قانونی تقاضوں کو یقینی بنانا ہے۔ ٹرمپ کی موجودگی میں پریس ڈنر کے دوران فائرنگ کا واقعہ ملزم پر فرد جرم عائد کی جائے گی۔ قائم مقام امریکی اٹارنی جنرل کہتے ہیں کہ حملہ آور کا ممکنہ ہدف
امریکی صدر تھے. ایسا لگتا ہے کہ ملزم نے اکیلے کارروائی کی. وہ ہوٹل میں ہی مقیم تھا اور حکومتی عہدیداروں کو نشانہ بنانا چاہتا تھا. ملزم تفتیش میں تعاون نہیں کر رہا. واشنگٹن پولیس چیف کا کہنا ہے ہوٹل کی ویڈیو کا جائزہ لیا جائے گا کہ حملہ آور ہتھیار کے ساتھ اندر کیسے داخل ہوا. مبینہ حملہ آور کے پاس ایک شارٹ گن، ایک ہینڈ گن اور متعدد چاقو تھے. ایف بی آئی نے ملزم کے گھر اور اطراف میں تحقیقات شروع کر دی ہیں. میں نے بچوں سے زیادتی نہیں کی اور نہ ہی کسی جنسی جرم کا مرتکب ہوا ہوں. صدر ٹرمپ خاتون اینکر پر برہم. اینکر نے ڈنر حملہ آور کا منشور پڑھ کر سنایا جس میں ایپسٹین فائل سے منسلک جنسی جرائم کا ذکر تھا. صدر ٹرمپ نے تلملا کر کہا تم بہت خوفناک لوگ ہو. میرا نام ان سے جوڑا جا رہا ہے جن کا مجھ سے کوئی لینا دینا نہیں. ان الزامات میں مجھے بری کر دیا گیا تھا. وہ تمہارے دوست ہیں جو ایپسٹین فائلز میں ملوث تھے. تم ایک ذہنی بیمار شخص کا لکھا پڑھ رہی ہو. تمہیں شرم آنی چاہیے. تمہیں یہ نوٹ نہیں پڑھنا چاہیے تھا. مزاحمت کو غیر مسلح نہیں کیا جا سکتا. لبنانی مزاحمتی تنظیم حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل شیخ نعیم قاسم نے کہا کہ دشمن اپنے اہداف میں ناکام ہو چکا اور انتہائی بند گلی تک پہنچ گیا. حزب اللہ کسی بھی صورت غیر مسلح نہیں ہوگی. اس کے ہتھیار دفاع اور مزاحمت کے لیے ہیں. شیخ نعیم قاسم نے کہا کہ وہ لبنان اور اسرائیل کے درمیان براہ راست مذاکرات کو مکمل طور پر مسترد کرتے ہیں اور لبنانی حکومت کو خبردار کیا کہ ایسے اقدامات ملک کے مفاد میں نہیں ہوں گے. حکومت کو عوام کی طرف سے واپس آنا چاہیے اور قومی مفادات کے مطابق اپنی پالیسی بنانی چاہیے. مزاحمت مضبوط ہے اور اسے شکست نہیں دی جا سکتی. جبکہ جنگ بندی اور حالیہ علاقائی پیش رفت میں ایران کے کردار کو بھی اہم قرار دیا گیا. مزاحمت اپنی دفاعی حکمت عملی جاری رکھے گی اور کسی بھی جارحیت کا جواب دیا جائے گا. غزہ میں غاصب صہیونی افواج کی ظالمانہ کارروائیاں جاری. 2 فلسطینی شہید، ایک کم سن بچہ بھی شامل. غزہ پٹی میں اسرائیلی فوج کی کارروائیوں کے نتیجے میں 2 فلسطینی شہید ہو گئے جن میں ایک کم سن بچہ بھی شامل ہے. طبی ذرائع کے مطابق شمالی غزہ کے علاقے بیت لاہیہ میں اسرائیلی فائرنگ سے 15 سالہ احم العمری شہید ہوا جس کی لاش غزہ سٹی کے الشفا اسپتال منتقل کی گئی. جنوبی غزہ کے شہر خان یونس کے مشرقی علاقے میں 31 سالہ فلسطینی شہری اسرائیلی حملے میں شہید ہوا. غزہ صحت حکام کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسپتالوں میں مزید 7 لاشیں اور 18 زخمی لائے گئے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے APN نیوز قوم کی سوچ.